کہ آپ ہمارے آزاد امپیکٹ گروپ کو سپورٹ اور ووٹ کریں، کیونکہ یہاں پہ سارے لوگ کام کرنے والے، ایسا کوئی بندہ نہیں ہے جس نے سال میں دو فلمیں نہیں بنائی ہے۔ کون سا یہ سارے گجرات کے پروڈیوسرز اٹھا لو۔ سامنے جو پارٹی ہے امپیکٹ، ہمارے اگینسٹ جو ہے بہت بڑے پروڈیوسر ہے ٹی پی جی، بہت بڑے۔ ارے بھائی، میں تو احسان سے دب جاتی ہوں بار بار، ان کا نام بھی لیتی ہوں تو ایسا لگتا ہے ارے میں دب گئی۔ وہاں کی ٹیم میں جو کھڑے ہیں، میں نام ہی نہیں لیتی ہوں کیونکہ نام وہ میری فکرت نہیں ہے، کیا ہمیشہ میں نے ڈاکوؤں کی فلمیں کی نا، تو وہ کیا ساری ویڈیو میں نا بہت سوبر لگ رہی ہوں، ویسے وہ نہیں میں۔ وہاں کی ٹیم میں ہمارے اشوک پنڈت جی ہیں۔ جب میں چھوٹی بچی تھی، بڑی شرارت کرتی تھی، تب میں 20 سال پہلے پنڈت جی کی پکچر دیکھی تھی، اس کے بعد تو میں نے کوئی دیکھی نہیں ہے۔ وہاں بڑے مقام میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ دوسرا چھ نیلم، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ جن کو پین پکڑنا نہیں آتا وہاں پہ کیا بیٹھا کے رکھا ڈی پی جی نے، کیا ایسا کچھ ایکسٹرا کام کرتے ہیں، کیا زیادہ محنت کرتے ہیں لگتا وہاں پہ۔ منوج چترویدی جی، کیا کیا لائف میں اچھی نیلم نے، چترویدی جی نے، سوری کانتی اپنے پڑوسی ہیں لیکن بولنا تو پڑتا ہے نا، ابھی کے اپوزٹ میں تو کھلا بولنے کا، بنداس بولے گا، کسی کے باپ سے نہیں ڈسنے کا۔ اور بھی کئی ہیں، نام بھی آزاد ہے۔ ارے آزادی ہے، الیکشن تو ہوتے رہیں گے، ہار جیت ہوتی رہے گی، سمجھے نا، رہنے کا بنداس، بولنے کا بنداس۔ اور ریکویسٹ ہے، پیچھے کھانا پینا چلتا رہے گا، تھوڑی ہماری بھی بات سن لو یار، آپ لوگوں کے بھلے کے لیے نا ہم لوگ کھڑے ہیں، ورنہ ہم کو 2-4-5 لاکھ کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑا سپورٹ کرو، ووٹ کرو، بہت چینجز آپ کو نظر آئیں گے، بہت سارے چینجز۔ ہماری کوشش رہے گی کہ نیو پروڈیوسرز کی فیس بھی کم کروائیں۔ ہماری برانچ بھی لکھنؤ میں امپا کی، ہریش جی نے جس طرح سے کہا ہے، پردیپ جی نے کہا ہے، راجو جی نے کہا ہے، یہ کھلے گی، پروڈیوسرز کی دقتیں تکلیفیں سب دور ہوگی۔ وہ لوگ صرف بولتے ہیں، ہم کریں گے۔